بسم الله الرحمن الرحيم. باب في حب أهل النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وعن زيد بن الأرقم رضي الله عنه قال: قام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوما فينا خطيبا بماء يدعى خما بين مكة والمدينة، فحمد الله وأثنى عليه فوعظ وذكر، ثم قال: أما بعد، أيها الناس، إنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب، وأنا تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به، فحث على كتاب الله ورغب فيه، ثم قال: وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: خرج النبي صلى الله عليه وسلم غداة وعليه مرق مرحل من شعر أسود، فجاء الحسن بن علي فأدخله، ثم جاء الحسين فدخل معه، ثم جاءت فاطمة فأدخلها، ثم جاء علي فأدخله، ثم قال: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ويطهركم تطهيرا. یہ باب ہے اہل بیت کی محبت سے متعلق، اور حقیقت میں یہ محبت الہی اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا تکملہ ہے. اللہ سے محبت ہوگی تو اللہ کے رسول سے محبت ہوگی، اور اللہ کے رسول سے محبت ہوگی تو اللہ کے رسول کے گھر والوں سے محبت ہوگی، آپ کے صحابہ سے محبت ہوگی. یہ ایک اصول ہے کہ اگر آدمی کسی کو چاہتا ہے تو اس سے نسبت رکھنے والی ہر چیز کو چاہتا ہے. اور یہ مثل مشہور ہے کہ محبوب کی گلی کا کتا بھی پیارا ہوتا ہے. جو بھی نسبت رکھنے والی چیز ہے، آدمی کو اس سے ایک خاص مناسبت ہو جاتی، جہاں اس کا محبوب رہتا ہے وہ شہر اچھا لگتا ہے، وہ گلی اچھی لگتی ہے، یہاں تک کہ اس کی ہر چیز اچھی لگتی ہے. تو اللہ سے محبت ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، تو بالکل یہ طبعی چیز ہے کہ آپ کے گھر والوں سے بھی محبت ہو. اور اگر خدا نخواستہ کسی کے دل میں اس سلسلے میں کچھ میل ہو، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی شاید سچی محبت نہیں ہے. اس لیے کہ اگر حقیقی محبت ہوتی تو آپ کے گھر والوں سے محبت ہوتی. اس میں امت افراط و تفریط کا شکار رہی ہے، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو خطاب کر کے یہ بات فرمائی تھی کہ تمہارے سلسلے میں دو طرح کے لوگ ہلاک ہوں گے،
محب مفرط و مبغض مفرط. محبت میں تجاوز کرنے والے اور نفرت کرنے والے، محبت میں جو لوگ تجاوز کریں گے وہ بھی ہلاک ہوں گے اور جو بغض رکھیں گے وہ بھی ہلاک ہوں گے. اور تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ امت میں یہ دونوں طبقے رہے ہیں. شروع میں اہل بیت کی محبت کو عنوان بنا کر امت کو غلط راستے پر ڈالنے کی جو کوشش کی گئی تھی وہ کامیاب ہوئی اور امت میں دراڑیں پڑ گئیں. ایک فرقہ ایسا وجود میں آ گیا کہ جس نے اسلام کی تصویر مسخ کی اور محبت اہل بیت کا پردہ ڈالا. لوگ اس کو سمجھ نہیں سکے. اور اس کے بالکل برعکس وہ لوگ بھی تھے کہ جنہوں نے اہل بیت سے بغض کیا اور ایک طرح کی دلوں میں نفرت سی پیدا ہو گئی. خوارج سے وہ بات شروع ہوئی اور پھر آگے بھی چلی. اور عجیب بات ہوتی ہے کہ کبھی کبھی رد عمل میں کوئی بات سامنے آ جاتی. شیعوں کا جب رد کیا گیا روافض کا، تو کبھی کبھی ایسا ہوا کہ اس رد میں اتنا غلو کیا گیا کہ وہ اہل بیت تک پہنچ گیا، گویا کہ ان سے ایک طرح کا بغض یا دل میں تھوڑا سا میل پیدا ہو گیا. اور ظاہر ہے کہ یہ بات بھی ایمانی تقاضے سے ہٹی ہوئی ہے. ایمان کا تقاضا کیا ہے؟ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا کیا ہے؟ کہ آپ کے گھر والوں سے محبت کی جائے. اور یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ صرف وہ طبعی ہو، بلکہ یہ عقلی بھی ہے. اس لیے کہ ہمیں اس کا حکم دیا گیا ہے. قرآن مجید میں بھی اشارے ہیں اور حدیثوں میں صراحت موجود ہے. جو آیت پڑھی ابھی، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اس کو آیت تطہیر کہتے ہیں. اللہ چاہتا ہے کہ اے گھر والوں، تم سے گندگی کو دور کر دے اور تمہیں پوری طرح سے پاک کر دے. آپ سب جانتے ہوں گے، اکثر جو اہل علم ہیں، کہ اصلاً یہ آیت شریفہ ازواج مطہرات کے سلسلے میں نازل ہوئی اور یہ نص قرآنی ہے، ان کو الگ نہیں کیا جا سکتا. اور آگے جو حدیث پڑھی گئی ہے اس میں اس کی صراحت ہے کہ اس میں حضرات حسنین، حضرت فاطمہ، حضرت علی یہ بھی شامل. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ نکلے صبح کے وقت اور ایک چادر آپ کے اوپر پڑی ہوئی تھی. خاص قسم کی چادر ہوتی تھی جس میں کجاوے کی تصویریں بنی ہوتی تھی، اس کو مرۃ المرحل کہتے تھے. رحل کجاوے کہتے ہیں جو اونٹ کے اوپر کسا جاتا ہے تاکہ بیٹھنا آسان ہو جائے. تو خاص قسم کی چادریں ہوتی تھیں. ایک مرتبہ آپ وہ چادر اوڑھے ہوئے تھے اور اون سے بنی، کالے اون سے بنی ہوئی تھی، وہ بڑی چادر تھی. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سامنے آئے تو آپ نے اس چادر کے اندر ان کو کر لیا. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، وہ بھی داخل ہو گئے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئیں، آپ نے ان کو بھی اسی چادر میں لپیٹ لیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، آپ نے ان کو بھی داخل کر لیا. اور پھر یہ آیت پڑھی، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، کہ اے گھر والو، اللہ چاہتا ہے کہ گندگی کو تم سے دور کر دے اور تم کو پوری طرح پاک کر دے. اب یہ نص ہے اور یہ صحیح روایت ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس میں یہ حضرات بھی شامل ہیں. نص قرآنی سے ازواج مطہرات تو شامل تھی ہیں، اور اس حدیث کے نص سے پتہ چلا کہ یہ حضرات بھی اس میں شامل ہیں. اور ظاہر ہے جب اہل بیت بولا جاتا ہے، اہل و عیال کہا جاتا ہے عام طور پر،
تو اس میں بیویاں بھی آتی ہیں اور بچے بھی آتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نسل چلی وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے چلی، حضرات حسنین سے چلی. آپ کے اولاد نرینہ نہیں تھی، لیکن اللہ نے جو آپ کو بیٹیاں دی ان میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ کی نسل چلی، اور ان سے آپ کو حد درجے محبت تھی. حدیث میں ہے کہ فاطمہ تو بضعت منی فمن اغضبها اغضبنی، فاطمہ تو میرے دل کا ٹکڑا ہے، اگر اسے کوئی ناراض کرتا ہے تو مجھے ناراض کرتا ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سے آپ کو بے پناہ محبت تھی، اور حضرت فاطمہ کو بھی آپ سے بے پناہ محبت تھی. واقعہ بھی سیرت میں چند روز پہلے ہی گزرا کہ ایک بدبخت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پشت مبارک پر اوجھڑی ڈال دی، اور بدبخت سب ہنس رہے ہیں ٹھٹے کر رہے ہیں. حضرت فاطمہ نکل کر آئیں، عمر زیادہ نہیں تھی، لیکن پوری طاقت سے انہوں نے اوجھڑی کو آپ کے پشت مبارک سے ہٹایا. اور اس کے علاوہ متعدد ایسے واقعات ہیں جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آخری حد تک محبت تھی. ایک بیٹی کو ہوتی بھی ہے باپ سے، لیکن بعض بیٹیوں کو زیادہ ہوتی، اور محبت کے ساتھ عجیب بات یہ ہے کہ ان کو شفقت بھی تھی. اسی لیے ایک ان کا لقب ام ابیہا بھی ہے، اپنے باپ کی ماں. یعنی جو ماں کو شفقت ہوتی ہے، حضرت فاطمہ بہت چھوٹی تھی لیکن عجیب بات ہے کہ ان کو محبت کے ساتھ ایک طرح کی شفقت بھی تھی، کہیں آپ کو تکلیف نہ ہو، جیسے ایک ماں کو بیٹے سے ہوتی ہے کہ بیٹے کو کہیں تکلیف نہ ہو جائے، ایسے ہی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں آپ کو تکلیف نہ ہو جائے، اسی لیے ان کو ام ابیہا بھی کہا جاتا ہے. تو حضرت فاطمہ اور ان کے دونوں بیٹے آپ کو کس قدر عزیز تھے. حضرت علی داماد تھے اور چچا زاد بھائی بھی تھے، اور ان چچا کے بیٹے تھے جو آپ کے باپ کی طرح تھے، محسن اسلام تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے ایسی محبت کی تھی کہ جو اپنے بیٹوں سے بھی شاید کوئی نہ کرے، آپ کی کوئی فرمائش ٹال نہیں سکتے تھے. ایسے واقعات پیش آئے کہ وہ سفر کر رہے تھے شام کا، اور مصلحتاً وہ چاہتے تھے کہ تنہا جائیں، لے آپ چلتے ہوئے لپٹ گئے میں بھی چلوں گا، تو آپ پھر انکار، حضرت ابو طالب انکار نہیں کر پائے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی انہوں نے ساتھ لے لیا. اور اسی میں وہ واقعہ پیش آیا تھا کہ جو ایک راہب نے دیکھا، اور پھر اس دیکھتے ہی پہچان لیا کہ اسے نبی ہونے والے ہیں، اور اس نے کہا ان سے کہ ان کو زیادہ آگے مت لے جاؤ، ان کو جلدی واپس لے جاؤ، ورنہ نہ جانے کوئی بات نہ پیش آ جائے. تو یہ جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ کا رشتہ تھا دامادی کا، وہ تو اپنی جگہ تھا ہی، لیکن ساتھ ساتھ ابو طالب کے فرزند تھے وہ. اور عجیب بات ہے، شروع سے آپ کا جس نے ساتھ دیا، جس شخصیت نے، جس ذات نے، وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہے. ابھی پرسوں واقعہ گزرا سیرت میں کہ آپ نے دعوت کا انتظام کیا، جب حکم آیا وانذر عشیرتک الاقربین کہ اپنے رشتہ داروں کو ڈرائیے، اس میں حضرت علی صاحب نے انتظام کروایا، اور اس کے بعد آپ نے دعوت پیش کی. جب یہ فرمایا کہ بھائی کون میرا ساتھ دے گا، اب سب خاموش. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے فرمایا کہ میں ساتھ دوں. وہ بچے تھے، لوگوں کو ہنسی آ گئی، لیکن دنیا نے بعد میں دیکھا کہ ساری زندگی انہوں نے حضور کے لیے کھپا دی. تو ان کو جو اللہ نے مقام حضرت علی رضی اللہ عنہ کو دیا، وہ کوئی معمولی مقام نہیں تھا. خلفائے راشدین میں شامل ہیں، چاروں کو اللہ تبارک و تعالی نے جو مقام عطا کیا، کہ امت کا عقیدہ ہے کہ تمام صحابہ میں یہ چاروں افضل ترین ہیں. پھر ان میں ترتیب ہے، جو ترتیب خلافت ہے وہی ترتیب فضیلت ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، پھر عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، پھر حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ. لیکن ظاہر ہے ایک بات سمجھنے کی یہ ہے کہ آدمی بعض مرتبہ محبت جو کرتا ہے تو ضروری نہیں کہ جو افضل ترین ہو اس سے محبت بھی زیادہ ہو. کبھی کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جو مبذول ہے محبت اس سے زیادہ ہونے لگے، اور یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس پر مؤاخذہ ہو. یہ ہو سکتا ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں جو آپ نے فرمایا، میرے دل کا ٹکڑا ہے،
طبعی چیز ہے کہ ایمان والے کو ان سے کتنی محبت ہوگی، اور ممکن ہے کہ کسی کو کچھ زیادہ ہی ہو. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے محبت ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے کچھ زیادہ ہی ہو، اور یہ چیز یعنی قابل گرفت نہیں ہے. قابل گرفت کیا بات ہے کہ ان کو افضل قرار دیا جائے حضرات شیخین سے، یہ بات قابل گرفت ہے. اس لیے کہ ہمیں قرآن مجید سے تو اس طرح صراحت اس میں نہیں، لیکن بعض جگہ اشارات ہیں، لیکن احادیث سے تقریباً صراحت معلوم ہوتی کہ حضرات شیخین کو اللہ نے جو مقام عطا کیا وہ بلند ترین مقام ہے. ان کے بعد پھر حضرات قطنین کا مقام، اور یہ اہل سنت والجماعت کے عقیدے میں شامل ہے. تین باتیں بیان کی جاتی ہیں، تفضیل الشیخین، حب الختنین، المسح علی الخفین. یہ اہل سنت والجماعت کی تین علامتیں. شیخین کو افضل ترین قرار دیتے ہیں، دونوں دامادوں سے محبت کرتے ہیں، اور خفین پر مسح کرتے ہیں. آپ غور کیجیے، جو روافض ہیں وہ شیخین کو افضل نہیں مانتے، نکل گئے اس سے. وہ جو نواصب ہیں وہ حضرات ختنین سے محبت نہیں کرتے، خاص طور سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک طرح کا بغض رکھتے ہیں، وہ نکل گئے. اور عجیب بات ہے کہ شیعہ بھی مسح الخفین کے قائل نہیں، اور بھی بعض لوگ ہیں لیکن شیعہ بھی اس کے قائل نہیں. وہ کیا کرتے ہیں، پیر پر مسح کرتے ہیں، خفین پہ نہیں کرتے. وہ جو قرآن مجید میں آئے تھے نا، فامسحوا بوجوہکم، وہ ہے فامسحوا برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین، تو اس کو وہ ارجلکم پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پیروں پر بھی مسح ہوگا. تو وہ ان کا اپنا مسئلہ ہے، حالانکہ متواتر روایتوں سے مسح علی الخفین کا ذکر ہمیں ملتا ہے. اور اگر کوئی اس کا قائل نہیں تو اہل سنت والجماعت سے خارج. تو یہ اہل سنت والجماعت کی علامتوں میں سے ہے کہ شیخین کو افضل سمجھیں، دونوں سے محبت کریں، حضرت عثمان و حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. یہ علامت ہے اہل سنت کی، ورنہ عام طور پر توازن نہیں. کوئی شیخین کے بارے میں غلو کرتا ہے اس قدر کہ محبت سے بھی خارج کر دیتا ہے حضرت علی اور حضرت اہل بیت کو. ظاہر ہے کہ وہ ایمان اس کا بھی کچا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لگتا ہے کہ اس کے اندر وہ محبت نہیں ہے جو ہونی چاہیے. اگر محبت ہوتی تو کیا آپ کے گھر والوں کو محبت سے وہ الگ کر سکتا تھا؟ دل میں ہوتی محبت. سچی بات یہ ہے کہ اگر آدمی کو کسی سے محبت ہوتی ہے تو اسے گھر والوں سے محبت ہوتی ہے. او من یعظم شعائر اللہ فانھا من تقوی القلوب، کہ جو شعائر اللہ کی تعظیم کرتا ہے تو یہ تو دل کے تقوی کی بات ہے، اندر کے تقوی کی بات ہے. اور ظاہر ہے کہ شعائر اللہ میں ہر وہ چیز شامل ہے جس کی نسبت ہو اللہ سے، اور جس کی نسبت ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. بیت اللہ شعائر اللہ میں اعلیٰ ترین چیزوں میں سے، کتاب اللہ شعائر اللہ میں سے اعلیٰ ترین چیزوں میں سے، ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اس میں شامل ہیں. نماز اور جو عبادات ہیں وہ سب اس میں شامل ہیں، اور بھی ساری چیزیں جن کی نسبت اللہ سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، یہاں تک کہ صحابہ رضی اللہ عنہم اور اہل بیت کرام بھی کسی حد تک شعائر اللہ میں شامل. اب کوئی اگر ان سے محبت کرتا ہے، ان کی تعظیم کرتا ہے، تو یہ دل کے تقوی کی بات. اور اگر کوئی تعظیم نہیں کرتا، محبت نہیں ہے، تو اس کو اپنے دل کی جو کجی ہے یا کھوٹ ہے اس پر غور کرنا چاہیے. تو اہل بیت کی جو محبت ہے اس کی تلقین حدیثوں میں بھی کی گئی ہے. جو روایت پڑھی گئی زید ابن ارقم رضی اللہ عنہ کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن وعظ فرمایا، ایک جگہ تھی جس کو غدیر خم کہتے ہیں، کنواں تھا خم کے نام سے، جو جحفہ سے قریب ہے، مکہ مدینہ کے قریب راستے میں پڑتا ہے، جحفہ سے قریب ہے، 3-4-6-7 کلومیٹر وہاں سے. تو وہاں آپ نے وعظ فرمایا، اللہ کی حمد و ثنا بیان فرمائی، نصیحتیں فرمائی، تذکیر فرمائی، اور پھر یہ بات بھی فرمائی کہ اے لوگو، میں بھی انسان ہوں، اور ہو سکتا ہے کہ میرے رب کا قاصد آ جائے اور میں لبیک کہوں، میں دنیا سے رخصت ہو جاؤں، لیکن میں تمہارے سامنے دو بھاری چیزیں چھوڑ کر جاتا ہوں. ایک تو اللہ کی کتاب ہے جو ہدایت ہے اور روشنی ہے، تو اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھامو اور اس کو اچھی طرح پکڑ لو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
کتاب اللہ کے سلسلے میں لوگوں کو توجہ دلائی اور اس کی رغبت پیدا فرمائی اور اس سلسلے میں پوری طرح کا آپ نے وعظ فرمایا، توجہ دلائی، اور پھر یہ بات بھی اس میں فرمائی کہ میرے گھر والے بھی ہیں اور میں تمہیں اپنے گھر والوں کے سلسلے میں اللہ کا حوالہ تمہیں دیتا ہوں، اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، اللہ کو یاد دلاتا ہوں، اپنے گھر والوں کے سلسلے میں میں تمہیں اللہ کو یاد دلاتا ہوں۔ یہ جو بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی اس کا تعلق اسی باب محبت سے ہے کہ تمہیں ہم سے محبت ہے تو ہمارے گھر والوں سے نہیں ہوگی، ان کا خیال رکھنا چاہیے تمہیں۔ یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی۔ اب یہ جو روایت ہے انا تارکن فیکم ثقلین، اس سلسلے میں بہت سی روایتیں منقول ہیں اور زیادہ تر جو روایتیں ہیں ان میں کتاب اللہ و سنتی کے الفاظ آتے ہیں اور تقریباً اس حد تک روایتیں ہیں، اتنی بڑی تعداد میں روایتیں ہیں کہ ظاہر ہے یہ جو روایت یہاں پر ہے اس میں جو دوسرا اس کا مفہوم ہے کہ باب محبت سے اس کا جو تعلق تھا اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا کہ تمہیں مجھ سے محبت ہے تو ہمارے گھر والوں سے ہی محبت ہونا چاہیے۔ اس کا کوئی اگر یہ مطلب لے کہ بس کتاب اللہ اس کے بعد پھر گھر والے، اب نہ کسی حدیث کی ضرورت ہے، نہ سنت کی ضرورت ہے، نہ اور کسی شریعت کی ضرورت ہے، جو گھر والے کہتے ہیں وہی شریعت ہے۔ جیسے کہ روافض کا عقیدہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ کتاب اللہ ہے اس کے بعد گھر والے ہیں، اور گھر والوں میں بھی انہوں نے ترتیبیں قائم کر رکھی ہیں کہ یہ ائمہ ہیں اور ان ائمہ کو انہوں نے جو مقام دیا، ان ائمہ کو وہ ایسا مقام دیا کہ جو مقام نبی کا بھی شاید نہیں ہوتا اور فرشتے کا بھی نہیں ہوتا۔ اور خمینی صاحب نے لکھا ہے اپنی کتاب میں کہ ہمارے جو ائمہ ہیں وہ معصوم ہیں اور ان کو وہ مقام حاصل ہے کہ نہ تو مقرب فرشتہ وہاں پہنچ سکتا ہے اور نہ کوئی مرسل یعنی جس کو نبی بنا کر بھیجا گیا ہو کوئی نبی اس تک پہنچ سکتا ہے۔ تو ظاہر ہے یہ تو کھلی ہوئی گمراہی ہے، بلکہ ایسی گمراہی ہے کہ اس کے بعد یہ کفر ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء علیہم السلام کا جو مقام ہے گویا کہ اس مقام کا انکار ہے، اور ائمہ معصومین کہا جا رہا ہے، ظاہر معصوم تو نبی کی ذات ہوتی ہے، کوئی دوسرا معصوم نہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا فتنہ بھی پیدا کیا گیا، تو وہ ایک الگ راستہ ہے، اس راستے پر ڈال کر امت کو گمراہ کیا جاتا ہے۔ اور یہاں پر جو بات کہی جا رہی ہے اس کا ہرگز یہ مطلب تھوڑی ہے کہ بس قرآن مجید اور گھر والے، گھر والے جو کہیں وہ مانو، صحیح کہیں تو مانو، غلط کہیں تو مانو، کچھ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنے گھر والوں کو ایسے مقام پر الگ رکھا، کوئی بھی ایسا مقام جہاں دنیا حاصل ہوتی ہو آپ نے گھر والوں کو آگے نہیں کیا، دوسروں کو آگے کیا، جہاں قربانی کا مقام آیا وہاں آپ نے گھر والوں کو آگے کیا۔ تو یہاں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات فرمائی ہے بس اتنی بات ہے یہاں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی گھر والوں کے بارے میں، اہل بیت کے بارے میں تمہیں اللہ کا حوالہ دیتا ہوں، خیال رکھو ان کا کہ ان کا حق ہے، ان کا ہم سے رشتہ ہے، تعلق ہے، تو اس تعلق و رشتے کا تمہیں پاس و لحاظ رکھنا چاہیے۔ باقی جو روایتیں کثرت سے منقول ہیں کہ میں تمہیں دو چیزیں، دو بھاری چیزیں چھوڑ کے جاتا ہوں، اس میں کتاب اللہ و سنتی، کتاب اللہ ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، آپ کا طریقہ، یہ دو اصل ہیں، دو بنیادیں ہیں جس پر شریعت کا پورا جو نظام ہے وہ انہی پر قائم، انہی بنیادوں پر قائم، یہ اصل ہے۔ عن البراء بن عازب رضی اللہ عنہ قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والحسن بن علی على عاتقه يقول اللهم انی احبه فاحبه۔ حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے کاندھے پر ہیں اور آپ یہ فرما رہے ہیں کہ اللہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت فرما۔ ظاہر ہے کہ آپ کی دعا قبول ہوئی، تو ان حضرات کو جو اللہ نے مقام عطا فرمایا وہ بلند مقام ہے، اس سے محبت ایمان کی ایک طرح کی علامت ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ حضور سے کوئی بھی مشابہ نہیں تھا، سب سے زیادہ جو مشابہ تھے وہ حضرت حسن تھے۔ یہ آتا ہے روایتوں میں کہ جو اوپر کا حصہ ہے وہ حضرت حسن کا حضور سے بہت مشابہ تھا، اور جو نیچے کا حصہ تھا پاؤں
وہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حضور سے مشابہ تھے۔ تو یہ دونوں چونکہ نواسے تھے تو طبعی چیز ہے، عام طور پر گھر کے لوگ اپنے بڑوں کو پڑھتے ہیں، ان سے مشابہ ہوتے ہیں، تو یہ حضرات بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت مشابہ تھے۔ وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما انہ قال اہل العراق یسألون عن قتل الذباب وقد قتلوا ابن بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہما ریحانتایا من الدنیا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اہل عراق جو ہیں، اہل کوفہ، مکی کے قتل گاہوں میں آ کے سوال کرتے ہیں کہ مکی کا خون لگ جائے تو کیا ہوگا، اور ان نالائقوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کو شہید کیا، حالانکہ آپ یہ فرماتے تھے کہ ہما ریحانتایا من الدنیا، کہ یہ دونوں تو دنیا میں میرے پھول ہیں، خوشبو ہیں، اور پھر اس کے بعد ان پر ہاتھ اٹھایا اور آ کے مکھی کے خون کے بارے میں سوال کرتے ہیں، بغیرتی کی انتہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسا بدتوفیق کیا ان کو کہ ایک بے یار و مددگار چھوڑا ان کو، اور جب ان کو لشکر آیا اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے مقابلہ ہوا، ان کو شہید کیا، تو وہ لشکر کے ساتھ ہو گئے، اور جب سب کچھ ہو گیا تو بیٹھ کے روتے تھے۔ تو ان کی بہن نے کہا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اللہ تعالیٰ تمہیں قیامت تک رلائے، اور ایسی دعا قبول ہو گئی کہ رو رہے ہیں اور قیامت تک روئیں گے۔ جب محرم آتا ہے تو سینہ پیٹتے ہیں، آگ پر ماتم کرتے ہیں، نہ جانے کیا کیا کرتے ہیں، خرافات کرتے ہیں، دکھاتے ہیں۔ ہم نے قصہ طریقے سنا ہے، تو یہ عرب ہندوستان آئے، پرانی بات، تو انہوں نے دیکھا لوگ رو رہے ہیں محرم کا مہینہ، کہ کیا بات ہے، تو کسی نے بتایا کہ حضرت حسین کا ماتم کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے پوچھا اچھا ان کو آج معلوم ہوا کہ ان کی شہادت ہو گئی، ان کیا تصور ہی تھا اس کا کہ یہ سالانہ سلسلہ جاری ہے ماتم کا، حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف صاف فرمایا کہ جو گریبان چاک کرے، جو نوحہ کرے، جو سینہ پیٹے، اس سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ تو جو کام ایسے ہیں کہ ان سے سختی سے منع کیا گیا، اس کے بعد وہ کام کیے جائیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہاں سے پسند آئیں گے۔ اور پھر یہ کہ عقیدے ہی کا بگاڑ، شروع سے عقیدے کا بگاڑ، یعنی حد یہ ہے کہ ایسے ایسی چیزیں وہ بات کہتے ہیں کہ مشکل ہے کہ ان کو مسلمان کس طرح کہا جائے، لیکن ظاہر ہے ہمیں چونکہ حکم ہے کہ ایک بھی اگر علامت اسلام کی ہے تو تکفیر نہ کی جائے، تو ہم لوگ محتاط رہتے ہیں، ورنہ تو بہت ساری بات ایسی علامتیں پائی جاتی ہیں کہ جو بظاہر کفر کی علامتیں معلوم ہوتی ہیں۔ قرآن مجید کے بارے میں ان کا عقیدہ صحیح نہیں، بعض بعض ان میں کہتے ہیں 40 پارے تھے، 10 پارے تو امام غائب لے کر چلے گئے غار سر من رعا میں، اب نکلیں گے پتہ نہیں کیا ہے اس میں، وہی ہوگا جو ان کا عقیدہ ہے۔ اور بعض ایسی چیزیں کہتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پر جو تہمت لگاتے ہیں، صحابہ پر جو تہمت لگاتے ہیں اور ان کو مرتد قرار دیتے ہیں، تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ یہ تو کفر کی باتیں ہیں، لیکن ظاہر ہے کفر کا فتویٰ کبھی دیا جاتا ہے، کبھی نہیں بھی دیا جاتا ہے، احتیاط ہی کرنا اچھا ہے، لیکن بہرحال ان کے عقائد کافرانہ، ان سے یہ موالات کرنا یا دوستی کرنا یہ ظاہر ہے خطرے کی چیز ہے۔ حضرت ابو سعید خدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ الحسن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، کہ حضرت حسن، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ نوجوانان اہل جنت کے سردار ہیں، یہ نوجوانان اہل جنت کے سردار ہیں۔ یہ بڑی فضیلت کی چیز ہے۔ اب کوئی اس میں پوچھتا ہے کہ جنت میں سب جوانی تو ہوں گے، جو بوڑھے ہیں وہ بھی جوان اٹھائے جائیں گے، وہاں سب کو جوان کر دیا جائے گا، تو اس کا کیا مطلب، کیا سب کے سردار ہوں گے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جس کا یہاں جوانی میں انتقال ہوا وہ مراد، ان کے سردار ہوں، باقی اور سب اگر شامل کر لیے جائیں تو ظاہر ہے ان کے سردار تو انبیاء ہوں گے۔ اور بعض روایتوں میں اس طرح بھی آتا ہے کہ حضرت ابوبکر عمر جو ہیں یہ ان تمام جنتیوں کے سردار ہوں گے کہ جن کو وہ عمر ملی کہولت والی، ادھیر عمر والی، جس کو ہم لوگ کہتے ہیں اردو میں، ادھیر عمر والوں کے سردار جو ہوں گے وہ حضرت ابوبکر، حضرت عمر ہوں، اور نوجوانان جنت کے سردار ہوں گے وہ حضرت حسن، حضرت حسین ہوں، اور ظاہر سب کے جو سردار ہوں گے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے، انبیاء علیہ السلام ہوں گے۔ لیکن یہ خود
جو روایت ہے ان دونوں حضرات کی اس سے خاص فضیلت معلوم ہوتی ہے. اور یہ طبعی چیز ہے کہ آدمی اللہ کے نبی کی محبت ہوتی ہے تو ان دونوں سے خود بخود ایک محبت پھوٹتی ہے دل میں. حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان علی منی وانا منہ وہو ولی کل مؤمن, کہ حضرت علی مجھ سے ہیں میں ان سے ہوں. ظاہر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا جو رشتہ تھا وہ گویا کہ ایک طرح سے ایک ہی شاخ, جو ایک ہی شاخ تھی اسی سے دو شاخیں پھوٹیں. ابو طالب اور حضرت عبداللہ دونوں حضرت عبد المطلب کے بیٹے تھے, پھر عبداللہ کے بیٹے آپ تھے اور ابو طالب کے بیٹے حضرت علی تھے. اور پھر یہ کہ شروع سے آپ کا ساتھ دینے والے اور دین کو جذب کرنے والے حضرت علی ہیں. اس حیثیت سے آپ نے فرمایا مجھ سے ہیں میں ان سے ہوں, یہ محبت کے کلمات ہیں. اور وہ ہر ایمان والے کے دوست ہیں, وہ ہر ایمان والے کے دوست ہیں. یا میں مطلب یہ کہ اگر کوئی ان سے نفرت رکھتا ہے, بغض رکھتا ہے, تو یہ اس کے ایمان کے منافی ہیں. اگر ایمان والا ہے تو محبت کرے, ان کو دوست رکھے گا. وہی آگے بھی بات کہی, زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کنت مولاہ فعلی المولا, میں جس کا دوست ہوں اور جس کو مجھ سے محبت ہے علی بھی اس کے دوست ہونے چاہیے اور اس کو علی سے بھی محبت ہونی چاہیے. اگر اس کو مجھ سے محبت ہے اور علی سے محبت نہیں تو یہ بات ناقص ہے, یہ میری محبت کے نقص کی بات ہے کہ مجھ سے محبت ہے اور علی سے محبت نہیں. حضرت علی وہ ہیں جنہوں نے ساری زندگی ساتھ دیا اور پھر ان سے خدا نخواستہ دل میں میل پیدا ہو جائے تو اس بات کی علامت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت میں کمی. اس لیے آپ نے فرمایا کہ جس کا میں دوست ہوں علی بھی اس کے دوست ہیں, اور جس کو مجھ سے تعلق ہے اور محبت ہے علی سے بھی اس کو محبت و تعلق ہے, اور اگر نہیں ہے تو گویا کہ اس میں میری محبت میں اس کے اندر نقص ہے, یہ اس کی ایک طرح کی علامت ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی اس میں فضیلت ہے, اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے. ظاہر ہے یہ سب بھی اہل بیت میں شامل ہیں, آپ کی جو ازواج مطہرات ہیں. حضرت خدیجہ کی جو فضیلت ہے وہ تو روایتوں میں بکثرت ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی فضیلت بھی روایتوں میں بکثرت ہے. اور یہ اندازہ ہوتا ہے کہ بظاہر دنیا کی جو خواتین ہیں ایمان والی, ہر امت کی اگر خواتین لے لی جائیں تو بظاہر تو حضرت مریم کا جو مرتبہ ہے وہ سب سے بلند ہے, اس کے بعد شاید حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا مرتبہ ہو, اور پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مرتبہ ہو, پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مرتبہ ہو, اور باقی اللہ جانتا ہے. روایتوں سے یہ چیزیں معلوم ہوتی ہیں کہ حضرت ازواج مطہرات میں آپ کو جو تعلق حضرت خدیجہ سے تھا وہ کسی سے نہیں, چنانچہ حضرت عائشہ کو کسی پہ رشک نہیں آتا سوائے حضرت خدیجہ کی. ایک مرتبہ آپ بہت تذکرہ کرتے تھے ان کا, ایک دم مرتبہ جو سوتن کی غیرت ہوتی ہے وہ آئی ان کو کہ کیا آپ بوڑھی کا برابر تذکرہ کرتے رہتے ہیں, تو آپ نے پھر ان کی فضیلتیں بیان فرمائیں. ارے وہ انہوں نے اس وقت میرا ساتھ دیا جب کوئی ساتھ دینے والا نہیں تھا, میری اولادیں انہی سے ہوئیں, اور ان کو تو حضرت جبرائیل نے سلام کہلوایا, اور کیسی کیسی فضیلتیں اللہ نے ان کے لیے رکھیں, اور ان کو بشارت دی گئی کہ موتیوں کا اللہ نے ان کے لیے گھر رکھا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بکری ذبح فرماتے تھے تو حضرت خدیجہ کی سہیلیوں کو بھی بھیجتے تھے جہاں تک ہوتا تھا, آپ کو ان سے بہت تعلق تھا. حضرت حالہ ایک مرتبہ آئیں بالکل حضرت خدیجہ کے مشابہ تھیں, تو آپ نے فرمایا اللہ اکبر, بالکل لگا جیسے خدیجہ آ گئیں. تو حضرت خدیجہ سے آپ کو بہت زیادہ تعلق تھا, اور وہ تعلق اس وجہ سے بھی تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت زیادہ محبت کرنے والی, سلوک کرنے والی, اور آپ کو سنبھالنے والی تھی. جب آپ پہ پہلی وہی آئی تو حضرت خدیجہ ہی آپ کو لے کر ورقہ بن نوفل کے پاس گئیں اور آپ کو انہوں نے تسلی کے کلمات کہے, تو وہ شروع سے لے کر اخیر تک جب تک اللہ نے حیات دی کچھ پناہ بنی رہیں, اور ان کے انتقال کے بعد بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. ابو طالب کا بھی انتقال ہوا, حضرت خدیجہ کا بھی انتقال ہوا, تو آپ کے سامنے بڑے مسائل آئے. اور پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا جو مقام ہے وہ بھی بلند ترین مقام ہے, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت خدیجہ کے بعد سب سے زیادہ محبت جو تھی ازواج مطہرات میں وہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے تھی, اس لیے کہ وہ ذہین ترین خاتون, بہت زیادہ اخاذہ تھی. اللہ کے حکم سے آپ نے ان سے شادی طرح سے کی تھی, اس لیے تاکہ وہ دین کو پوری طرح سے جذب کر لیں,
اور دین کو اخذ کر لیں، اور کم عمری میں اس لیے کی تھی تاکہ وہ بعد تک جو دین کی باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے سنی ہیں، دیکھی ہیں، سیکھی ہیں، وہ امت تک منتقل کریں. یہ ایک مصلحت تھی. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ اتنی کم عمری میں شادی کی آپ نے، تو کم عمری میں شادی کرنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ ان کو اپنے مدرسے میں داخل کرنا چاہتے تھے. ایک خاتون کو جو زیرک تھی، سمجھدار تھی، اخاذہ تھی، آپ اس کو اپنے مدرسے میں داخل کرنا چاہتے تھے، تو آپ نے اپنی زوجیت میں لے کر اپنے مدرسے میں داخل فرمایا، اور پھر ایسی تربیت ہوئی اور ایسی ان کو تعلیم دی گئی کہ وہ معلمہ امت قرار پائی. بڑے بڑے صحابہ آ کر پوچھتے تھے، اور خاص طور سے خواتین کے مسائل ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے جتنے سیکھے اور بتایا، اور دوسری چیزیں بھی گھر کی جن کا تعلق گھر سے ہوتا ہے، جتنا زیادہ حضرت عائشہ نے ان کو سیکھا اور بتایا وہ کسی نے نہیں بتایا. اس لیے آپ نے ان سے شادی کی، ورنہ اگر یہ ضرورت والی وہ شادی ہوتی جو مرد کو عورت کی ضرورت ہوتی ہے، تو کوئی سوال کرے کہ جب ضرورت تھی آپ کی، جو عمر 25 سال کی تھی اس وقت، آپ نے حضرت خدیجہ سے شادی کی. حضرت خدیجہ کی عمر اس وقت کتنی تھی؟ 40 سال ان کی عمر تھی. اس وقت ضرورت ہوتی ہے، اگر وہ یہ ضرورت سمجھی جاتی ہے، تو آپ کسی خوبصورت لڑکی سے شادی کرتے؟ آپ نے حضرت خدیجہ سے شادی کی. اور پھر اس کے بعد کتنی مدت گزر گئی، مکہ مکرمہ کا پورا زمانہ اسی حال میں گزرا کہ آپ نے گویا کہ دوسری شادی نہیں کی. آخر میں جا کر حضرت خدیجہ کی وفات کے بعد آپ نے شادیاں کیں، اور بھی ان میں بھی حضرت سودا سے کی جو بیوہ تھی. پھر آپ نے حضرت عائشہ سے آخر میں شادی کی جب آپ کی عمر تقریباً 50 کے قریب ہو رہی تھی، اور آپ نے ان سے شادی اس لیے کی تاکہ وہ دین سیکھیں اور پھر امت کو وہ دین پہنچا سکیں. یہ اس کی بڑی مصلحت تھی، اور یہ اللہ کے حکم سے ہو. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.